ಇನ್ನು ನೀವು ಎ ಟು ಜೆಡ್ ಚಾನೆಲ್ಗೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಆಗದೇ ಇದ್ರೆ ಈ ಕೂಡಲೇ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಬಟನ್ ಅನ್ನು ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡಿ ಹಾಗೂ ದಿನನಿತ್ಯ ಅಪ್ಡೇಟ್ಗಳಿಗಾಗಿ ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಅನ್ನು ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تعلق کٹیا ڈالا ہے میرے بزرگوں بھائیوں دوستوں سب کو میرے دل و دھیان سے سلام کرتا ہوں. میری 4 سال کی محنت اور خواب اللہ نے آج میرا پورا کر دیا. میں اور رضوان بھائی دونوں نے صحیح سلامت آ کر پہنچ گئے, اللہ نے پہنچا دیا. میں معافی چاہتا ہوں کہ دبئی میں تھوڑا دقت کی وجہ سے, ویزے کی وجہ سے میں ویڈیوز نہیں بنا سکا. ہم دبئی کے بارڈر تک گئے تھے لیکن ادھر ہم کو آگے بڑھنے نہیں دیا, تو اس لیے ہم دوسرا طریقہ اپنانا پڑا. تو الحمدللہ یہ حج کا ماحول ہے. ابھی یہ سمجھیے کہ مجھے کچھ بھی نہیں ہے جی, ابھی ماحول ابھی لوگ آنے لگے ہیں, کل سے اور زیادہ آنے لگیں گے الحمد للہ. اللہ کا لاکھ لاکھ شکریہ. بس اتنا ہی میں کہہ سکتا ہوں کہ اللہ نے اس میں عبرت کی بات یہ ہے, اگر آپ دل و جہاں سے مانگیں گے کوئی چیز اللہ دے دیتا ہے. اس میں تھوڑی حرکت کرنا پڑتا ہے اور بھروسہ کرنا پڑتا ہے اور نیت پوری کرنی پڑتی ہے. تو بس الحمد للہ یہاں میں عبادت میں مشغول رہیں گے ہم دونوں, میں اور رضوان, تو تھوڑا بہت زیادہ ویڈیو نہیں نکالتے. صرف آپ کے لیے میں نے یہ ویڈیو نکالی ہے اور یہاں میں فوٹو بھی نہیں نکالتا. تو بس الحمدللہ آپ لوگ دعا کرتے رہیے, ہم انشاءاللہ ادھر سے مکے سے مدینے کو سائیکل میں جانے کی کوشش کریں گے اور طائف کو بھی سائیکل میں جانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. میں آپ لوگوں کو, بہت سارے لوگ میرے دوست احباب ہیں, ان لوگوں کا نام لے کر دعا مانگی ہے جب میں نے پہلے نظر ڈالی ہے, اور جن لوگوں کا نام پتہ نہیں ہے, اور الحمدللہ جن جن لوگوں نے ہمارے راستے میں پانی تک پلائی ہے یا نیت کی ہے ہم کو آ کر دیکھنے کی, ان لوگوں کو بھی ہم دعا کی ہے اور پورے امت کو بھی دعا کی ہے, اللہ ہمارے دعا کو قبول فرمائے. بس الحمدللہ جزاک اللہ عما خیر. اور میں دل و جہاں سے بہت سارے لوگ اس میں ساتھ دیا, ان لوگوں کے بھی میں نے نام ایک ایک بار نام لے کر دعا کی ہے. تو بس الحمدللہ اللہ کا گھر ہے, اللہ جانتا ہے ہمارے دلوں میں کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ಇನ್ನು ನೀವು ಎ ಟು ಜೆಡ್ ಚಾನೆಲ್ಗೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಆಗದೇ ಇದ್ರೆ ಈ ಕೂಡಲೇ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಬಟನ್ ಅನ್ನು ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡಿ ಹಾಗೂ ದಿನನಿತ್ಯ ಅಪ್ಡೇಟ್ಗಳಿಗಾಗಿ ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಅನ್ನು ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿ.